बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द स्मार्ट स्कूल सर सैयद अहमद ख़ान कैंपसेस गुलिस्तानी जौहर कैंपसेस में आप सबको खुश आमदीद है। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस शुमाइला। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जमात चहारुम के लिए मज़मून उर्दू और सरगर्मी है। हम आज खुलासा निगारी करेंगे। उन्वान जैसे कि आपको पता है नज़्म नात है और ये नज़्म नात का में हम खुलासा निगारी करेंगे। सवाल नंबर 7, 6 और 7 ये हम आज करेंगे अपनी उर्दू की किताब से नज़्म नात का। तो आइए चलते हैं किताब की जानिब। और प्यारे बच्चों, ये है आपकी स्मार्ट उर्दू की चौथी किताब। जी हाँ, ये आप सबके पास मौजूद है और इसमें से आप देखेंगे इस नज़्म नात का सवाल नंबर 6 और 7 जो आपकी किताब के पेज नंबर 82 यानी कि 82 में मौजूद है। यह आपकी स्मार्ट उर्दू की चौथी किताब है जो आप सबके पास मौजूद है। प्यारे बच्चों, ये है नज़्म नात का पेज नंबर 82 पे मौजूद सवाल नंबर 6 जिसमें लिखा हुआ है मंदरजा झेल जुमलों का इंग्लिश में तर्जुमा कीजिए। जो हमारे पास जुमले हैं, मेरी बात सुनो, बैठे रहिए, बोलना बंद करें, वक्त की पाबंदी करें, तवज्जो दें, अपना मुंह साफ करो, आज बहुत गर्मी है। ये कुछ जुमले हैं जिनको आपने इंग्लिश में तब्दील करना है यानी कि इंग्लिश ट्रांसलेट करनी है। मेरी बात सुनो, लिसन टू मी, बैठे रहिए, कीप सिटिंग, बोलना बंद करें, स्टॉप टॉकिंग, वक्त की पाबंदी करें, बी पंक्चुएट या बी पंक्चुअल, तवज्जो दें, फोकस ऑन योर वर्क, तवज्जो दें, अपने काम में तवज्जो दें, फोकस ऑन योर वर्क, अपना मुंह साफ करो, क्लीन योर माउथ, आज बहुत गर्मी है, टुडे इज़ वेरी हॉट। ठीक है, ये वो जुमले थे जो आपके नात नज़्म नात का सवाल नंबर 6 पर मौजूद हैं कि मंदरजा झेल जुमलों का इंग्लिश में तर्जुमा कीजिए। ये आपने ख़ुद से ये काम करना है। उसमें से आपको इसका होमवर्क देंगी, लेकिन मैं आपको समझा रही हूँ वीडियो में ताकि आप आराम के साथ कर सकें। अब आ जाइए सवाल नंबर 7 जो मौजूद है नज़्म नात का खुलासा लिखिए। खुलासे के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि खुलासा किसे कहा जाता है। आसान अल्फाज में लिखने को, जो भी सबक या नज़्म दी गई होती है उसे आसान अल्फाज में लिखने को खुलासा कहा जाता है, जो कि आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि किसी भी लंबी बात को छोटा करके बयान करना खुलासा कहलाता है। खुलासा की जो असल तारीफ़ होती है, ठीक है, उसको किसी भी लंबी चौड़ी बात को छोटा करके बयान करना या किसी सबक को आसान अल्फाज में कम से कम लाइन में कम से कम उसमें बयान करना खुलासा कहलाता है। तो आइए चलते हैं कॉपी में, जहां आप कवायद कॉपी में नज़्म नात का खुलासा लिखेंगे। प्यारे बच्चों, ये नज़्म नात है। पहले मैंने सोचा आपको नात पढ़ के बताऊं, उसके बाद मैं इसका खुलासा आपको बताऊंगी ताकि आप बहुत आसानी इसको समझ सकें। जो नात आपने पढ़ी थी पहले, रहमत बनकर आने वाले, बिगड़ी बात बनाने वाले, इस दुनिया के वीराने में फूल ही फूल खिलाने वाले, अच्छी बातों की खुशबू से दुनिया को महकाने वाले, सारी खल्क में सबसे अच्छे, अच्छाई फैलाने वाले, एक बनाया नेक बनाया, ये एहसान फरमाने वाले, उनका प्यारा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहलाने वाले। जी हाँ, ये वो नात थी जो आपकी किताब में सफ़ा नंबर 79 पर मौजूद है और इसको लिखने वाले हैं सैयद नज़र ज़ैदी। आइए चलते हैं अब हम इसके खुलासे की तरफ कि इसका खुलासा हम कॉपी में किस तरह करते हैं। प्यारे बच्चों, हम इस तरह अपने काम का आगाज़ करेंगे, यानी कि खुलासा लिखेंगे। उन्वान लिखेंगे हम नात है, सरगर्मी खुलासा निगारी, खुलासा नात। इससे पहले आप चाहें तो सवाल भी उतार लें। सवाल नंबर 7 जो किताब में मौजूद है, शायर का नाम है सैयद नज़र ज़ैदी। क्या नाम है शायर का? सैयद नज़र ज़ैदी, जो आपने अपनी किताब में पढ़ा है। अब हम इस नात का खुलासा करेंगे जो हमने अभी पढ़ी थी। इस नात में शायर ने हमें समझाया है कि
یعنی کہ جو ہم نے پڑھی تھی اس نعت میں شاعر سید نظر زیدی نے ہمیں سمجھایا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں رحمت بن کر آئے ہیں، یعنی کہ ان کی تشریف آوری ہمارے لیے باعث رحمت ہے، اور اس دنیا کے ویرانے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پھول ہی پھول کھل رہے ہیں، یعنی کہ جیسے ہی وہ دنیا میں تشریف لائے ہیں تو ان کی آمد کی خوشی میں یہ دنیا پھول کی طرح مہک گئی ہے۔ ہمارے نبی کی اچھی اور نیک باتوں کی خوشبو سے دنیا مہک رہی ہے، یعنی کہ ان کے آنے سے پہلے تمام دنیا میں ایک طرح کا جھوٹ تھا، لوگ آپس میں لڑتے تھے، ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جنگ چھڑ جاتی تھی۔ تو یہ تمام بری باتیں جس میں انسان ملوث تھے، جو انسان اپنا چکے تھے، انہوں نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر ان تمام برائیوں کا خاتمہ کیا اور اپنی اچھی عادتوں کی خوشبو سے اس دنیا کو مہکا دیا۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس میں لکھا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھی اور نیک باتوں کی خوشبو سے دنیا مہک رہی ہے۔ دنیا کی تمام خلق میں، یعنی کہ جتنی بھی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اس دنیا میں، دنیا کے جتنے بھی لوگ ہیں، تمام خلق میں سب سے افضل اور اعلیٰ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ وہ تمام خلق میں سب سے اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں، ان جیسا کوئی نہیں ہے، اور یہ ایک عظیم احسان ہے، یعنی کہ ان کے تمام بہت سارے احسانات میں سے یہ احسان عظیم ہے کہ انہوں نے تمام مسلمانوں کو، نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ ہر طبقے کے لوگوں کو ایک بنانے کی کوشش کریے کہ آپ لوگ نیک بن کے آپس میں ایک دوسرے سے نیکی کریں اور نیک بن کے آپس میں ایک بن کر رہیں، نیک بھی رہیں اور ایک بن کر رہیں۔ تو یہ تمام احسانات میں سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک عظیم احسان ہے کہ ہم سب کو ایک بنا دیا، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، ان کے نبی پاک کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، ٹھیک ہے نا، جن کا نام پیارا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اس نعت کے آخری شعر میں بتایا گیا ہے۔ یعنی کہ مختصر یہ کہ اس پوری نعت میں ہمارے پیارے نبی کی تعریف اور توصیف بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ ہمارے نبی کی آمد سے دنیا کا ویرانہ خود دور ہو گیا، دنیا میں ہر طرف پھول ہی پھول ان کی باتوں کی خوشبو پھیل گئی۔ پھول کھلنے سے مطلب یہی ہے کہ انہوں نے اپنے اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے اس دنیا میں اپنی باتوں سے خوشبو پھیلا دی، اور یہ دنیا آپ کے اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے مہک رہی ہے۔ ساری خلق میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے اچھے ہیں اور اچھائی پھیلانے کا ذریعہ ہے۔ ہمارے پیارے نبی کے بہت سارے احسانات میں سے ایک احسان عظیم یہ ہے کہ انہوں نے تمام لوگوں کو ایک بنایا اور نیک بنایا ہے۔ ان کا پیارا نام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ویسے تو ہمارے پیارے نبی کے بہت سے نام ہیں، انہیں احمد بھی کہا جاتا ہے، انہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کہا جاتا ہے، اور بھی بہت سے نام ہیں، لیکن ان کا پیارا نام جو مشہور ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتے ہیں۔ جب بھی ہم ان کا نام لیتے ہیں محبت سے اور عقیدت سے لیتے ہیں، اور ان کے نام کے آگے درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور پڑھتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کا آپ کا کام میں تھا، جو نظم نعت میں آپ نے سوال نمبر 6 کرنا تھا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، سوال نمبر 6 میں آپ نے جملوں کے کچھ جملے دیے گئے تھے اردو میں، جس کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ انٹو انگلش کرنا تھا۔ سوال نمبر 7 نعت کا خلاصہ، جو کہ ابھی میں نے آپ کو کر کے بتایا، وہ آپ لکھیں گے، اور اچھے سے اس کو سمجھ گئے ہوں گے۔ نعت کو میں نے تفصیل سے آپ کو سمجھایا ہے، یہ نظم نعت کا آخری کام تھا۔ انشاءاللہ یہ آپ سمجھ کے اور اس کو بہت اچھے سے اپنی قواعد کاپی میں کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنی مس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔